बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम वालेकुम। और उम्मीद है खैरियत से होंगे आप लोग भी, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। बस थोड़ा थोड़ा सा ज़ुकाम है, तबीयत ख़राब है। और ये जो व्लॉग है ना, ये आज मैं बिल्कुल एग्जैक्ट फ़जर की नमाज के फ़ौरन बाद से स्टार्ट कर रही हूँ। अच्छा, ये कहवा जो है ये मैं रात को भिगो के रखती हूँ। अजवाइन, सौंफ और क्या था, और ज़ीरा होता है, कभी दाल चीनी भी डाल लेती हूँ, या जो जो चीज़ें मुझे मिले ना मैं वो डाल लेती हूँ। इनसे मुझे ये बहुत रिलीफ़ है कि मुझे कॉन्स्टिपेशन का इशू जो है ना, मतलब मेरे स्टमक के बहुत सारे इश्यूज़ जो है ना वो किसी हद तक सॉल्व आउट हो गए हैं। और बस और कुछ भी नहीं। ये कहवा बनाया था, इसको सुबह उठ के फिर मैं इसको गर्म करती हूँ, मतलब अच्छे से बॉयल करती हूँ। बॉयल करने के बाद कभी तो गरम गरम ही पी लेती हूँ, और कभी ये थोड़ी देर पड़ा रहता है तो नीम गरम सा पी लेती हूँ। और उसके बाद बच्चे भी सो ही रहे थे, फिर बर्तन थे 2-3 रात के पड़े हुए, वो धोए। और ये सारा मटेरियल ना मैंने रात को तैयार करके रखा था। मैंने आलू और प्याज वगैरह को जो है ना वो कट कर लिया था, ड्राई मिक्स करके रख लिया था। लेकिन मैंने इनको इसमें कोई पानी शानी नहीं डाला था मैंने, क्योंकि हम्बल कह रहा था मैंने सुबह पकोड़े लेके जाने हैं लंच में। तो यूँ उसको ना इस तरह लंबे लंबे से आलू और लच्छे लच्छे से आलू और प्याज वगैरह काट के ना, एक आलू एक प्याज काट के तो मैं उसको पकौड़े बना देती हूँ, और वो इतने में ही खुश हो जाता है। इनमें मैं फिर बेसन बहुत कम यूज़ करती हूँ, ज़्यादा बेसन यूज़ नहीं करती। तो स्कूल में काफ़ी दिनों से एक इशू आ रहा था कि हमारा रिक्शा लेट आ रहा था, तो फिर वो बहुत ज़्यादा था। तो आज से ट्राई थी कि तो रोज़ ही 5-6 मिनट हम लेट हो जाते थे। सो आज मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा कि मैं नमाज़ पढ़ के बिल्कुल भी नहीं लेटूँगी ना बैठूँगी। तो उसके फ़ौरन बाद ही ये मैं ना नाश्ता बनाने लग गई थी, जिसमें एक पराठा जो है वो हम्बल के लिए, एक उसके बाबा के लिए, और एक जो रोटी है वो मैं अपने साथ ले जाऊंगी। और ये मैं और हातब जो है वो स्कूल में ब्रेक में खा लेंगे। मतलब मुझे हातब का ये होता है कि फिर वो अगर वो रोटी खा लेता है ना तो फिर मुझे सुकून हो जाता है। और मैं अपने बच्चों को बहुत स्टार्ट से ही ना रोटी खाने पे लगा देती हूँ। जो बच्चा रोटी खाने लग जाता है ना, फिर माँ को बड़ा सुकून हो जाता है। फिर आपको चॉइसेस नहीं ढूंढनी पड़ती कि अब क्या दें अब क्या दें। तो बस फिर आप पराठा बनाओ और बच्चे को दो, रोटी बनाओ दो। फिर मतलब आप रोटी में ही इतनी वेरिएशंस लेके आ सकते हैं कि वो बच्चा आपका जो है ना वो खुश होकर खा लेगा। और यहाँ पर जी मैं स्कूल से वापस आ चुकी हूँ। और आने के थोड़ी देर तो मैं लेटी रही। और उसके बाद मुझे बहुत शदीद किस्म की भूख लगी, तो मैं किचन में आई थी अपने लिए चाय बनाने। गैस बाजी जो है वो नहीं थी, तो मैंने सिलेंडर जो है वो रख लिया था। सिलेंडर भी खाली होने वाला हुआ पड़ा है, बिल्कुल हल्का हो गया था। चलो कुछ दिन निकालेगा, फिर नहीं अल्लाह दे देगा। और ये मैंने अपनी फ्रिज में ना ये जो है इनको पता नहीं क्या कहते हैं, मैं तो इनको रनर ही कहती हूँ, ये बिछा लिए हैं। और जब से बिछाए ना, यकीन करें इतनी आसानी हो गई है, फ्रिज साफ़ करना कोई इशू ही नहीं लगता। इनके ऊपर ही कपड़ा मारो, फ्रिज इतने सुकून से साफ़ हो जाती है ना। वो जो एक मैसी सी लुक आती थी ना फ्रिज की, कभी कभी मतलब महीने के बाद आने शुरू हो जाती थी, वो भी नहीं आती। और मैं तो मेरे लिए तो हर हफ्ते या 15 दिन के बाद फ्रिज साफ़ करना बहुत मुश्किल काम था, क्योंकि जॉब और फिर मसरूफ़ियत बहुत है। ये तो नहीं मैं कहती कि मैं थक जाती हूँ, सम टाइम थक भी जाती हूँ, लेकिन मसरूफ़ियत में वक्त निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। और जब आपके बच्चे छोटे हों तो फिर बच्चों को प्रॉपर टाइम देना होता है, क्योंकि आपका टाइम जो है वो बच्चों के लिए ज़्यादा ज़रूरी होता है। सो मुझे भी अब ये होता है कि बच्चे जो है ना जब तक वो सो रहे हों दोपहर में या रात में तो मैं काम करूं। जब वो जाग रहे होते हैं तो फिर मैं मोस्टली जो है ना अपने काम वो डिले कर देती हूँ या पोस्टपोन कर देती हूँ। अब तो अक्सर मैं अगर नहीं ना बच्चे रात को लेट सोते हैं तो फिर मैं कुछ बर्तन होते हैं वो भी छोड़ ही देती हूँ कि सुबह ही धो लूँगी। तो बस मैं बच्चों के पास ही रहती हूँ, क्योंकि अब वो इस एज में है कि वो शरारतें करने लग गए हैं, आपस में एक दूसरे के साथ खेलते हैं। तो मुझे ये होता है एक दूसरे को धक्का ना दे दें, नीचे ना फेंक दें, नीचे गिरा ना दें, या किसी पानी वगैरह ना फर्श पे गिरा लें और उनसे स्लिप ना हो जाए। बस मेरे माइंड में इस तरह के बहुत सारे फियर्स जो है ना वो इकट्ठे रहते हैं। सो मैं बच्चों को बहुत कम अकेला छोड़ती हूँ, या तो उनके फादर उनके पास होते हैं या मैं खुद उनके पास होती हूँ। तो या बस मैं वहाँ जहाँ पर वो खेल रहे होते हैं ना वहीं पर ही मैं काम कर रही होती हूँ।
تو اس کے بعد جی چائے شائے پی کے میں نے یہ برتن دھوئے تھے، اور آپ نے دیکھ لیا ہوگا میں نے کتنی سپیڈ کے ساتھ برتن دھوئے ہیں۔ تو برتن دھونے کے بعد میں یہاں پر ہمبل کے بکول کے مجھے آج چپسوں کی بہت یاد لگ رہی تھی، تو بچوں کے لیے چپس بنانے لگی تھی۔ انفیکٹ ہمیں نا ایک بوری آلو جو ہے وہ گفٹ آ گیا ہے، تو اللہ دینے والوں کو جزائے خیر دے اور ان کے رزق میں برکت ڈالے، بہت زیادہ برکت ڈالے۔ تو لہٰذا اب وہ جو پوری بوری ہے نا انشاءاللہ ہم نے یہ 3 سے 4 مہینوں میں ختم کرنی ہے تاکہ وہ خراب نہ ہوں۔ تو ان کے بابا بھی مجھے کہہ کے گئے کہ 2 آلو میرے لیے بھی ڈال لینا چپسوں کے۔ تو یہاں پر میں پھر چپس جو ہے وہ کاٹنے لگ گئی تھی۔ برتن دھونے کے بعد میں نے جی چولہا بھی آج اچھے سے صاف کیا تھا، کیونکہ اس کی پلیٹیں نا دودھ شودھ گرتا ہے تو بہت جلدی گندی ہو جاتی ہیں۔ اسٹیل کا چولہا ہے اور اس کو صاف کرتے ہوئے اکثر میرا ہاتھ جو ہے نا وہ زخمی ہو جاتا ہے، لیکن کیا کروں، مجھے یہ چولہا پسند بہت ہے، یہ مجھے اپنے دل کے بہت قریب لگتا ہے، کیونکہ یہ چولہا جو ہے نا یہ میری امی کا چولہا ہے، مطلب میری امی کو ان کے سٹاف نے گفٹ کیا تھا، تو اب یہ میں اپنے پاس لے آئی ہوں۔ اچھا جی، یہ چپس میں نے کاٹ لیے اور یہاں پر میں ان کے اوپر صرف پلین جو فلور ہوتا ہے نا، میدا جسے آپ کہتے ہیں، وہی ڈال رہی ہوں۔ ان کے میں نے کبھی بھی چپسوں کے اوپر نا بیسن نہیں لگایا، اگر میدا نہ ہو تو بیسن لگاتی ہوں۔ بیسن لگانے سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ چپس بہت ہارڈ ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ سمپل ان کے اوپر صرف میدا لگا کے نا اس طرح ان کو کر لیں، نیچے نہیں یہ گر رہا ہے، نیچے میں نے شیٹ بچھائی ہوئی ہے، شیٹ سے اوپر سے بعد میں یہ میدا میں اسی طرح اکٹھا کر لوں گی تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو آپ ان کے اوپر صرف ڈسٹ کر لیں میدا، تو یہ بہت اچھے مزے کے کرسپی بنتے ہیں۔ اور نمک نہیں ڈالنا، نمک ڈالیں گے تو آلو جو ہے وہ فوراً پانی چھوڑنا شروع ہو جاتے ہیں، وہ ایک عجیب سا ملیدہ سا بن جاتا ہے اور وہ بالکل بھی اچھے نہیں لگتے نا، وہ کسی آلو پہ لگتا ہے اور کسی پہ نہیں، اتنے کرسپی بھی نہیں رہتے۔ اس طرح لگا کے آپ صرف میدا ڈسٹ کرنے کے بعد اس کو فرائی کر لیں تو یہ بہت کرسپی بنیں گے، اور آپ بچوں کے ٹفن میں بھی اگر اس کو اسی طرح دینا چاہیں نا تو یہ بہت دیر تک کرسپی رہتے ہیں، مطلب بہت گرم آپ نے ٹفن میں پیک نہیں کرنے، ان کو تھوڑا ٹھنڈا کر کے پیک کریں تو یہ سوگی نہیں ہوں گے، کرسپی رہیں گے انشاءاللہ۔ میں نے اگر کبھی دینے ہوں تو میں اسی طرح ہی دیتی ہوں۔ اور آئل ختم ہوا تھا وہ میں نے اس میں ڈال لیا، اور باقی کا آئل جو ہے وہ یہ اس والی بوتل میں 1 لیٹر پورا نہیں آتا، آ جاتا ہے، لیکن پھر وہ ہوتا ہے مجھے کہ یہ اوپر سے گر نہ جائے، گرتا پھرے گا تو پھر اچھا نہیں لگتا، اور ویسے بھی کھانے پینے کی چیزیں جو ہے نا ان کی قدر کرنی چاہیے، شکر کرنا چاہیے، شکر کرنے پر اللہ اور زیادہ دیتا ہے۔ تو باقی کا آئل جو ہے نا وہ میں نے اس کڑھائی میں ڈال لیا ہے، اب اس میں اور آئل ڈالوں گی۔ کڑھائی میں نے کافی دیر پہلے اوپر رکھ لی تھی اور پھر میرے ذہن سے نکل گیا تھا، کڑھائی جو ہے نا وہ خاصی تتی ہو گئی تھی مجھ پہ، اور یہاں پر میں نے چپس ڈال لیے تھے۔ آپ نے بالکل بھی یہاں پر پھر میں نے چولہے کی جو سپیڈ ہے وہ نارمل کی تھی، کبھی بھی گرم تیل میں چپس نہ ڈالیں ورنہ آلو اندر سے گلتے ہی نہیں ہیں اور باہر سے جل جاتے ہیں۔ مجھے کافی دیر لگی، پہلے میں نے یہ تیل جو تھا وہ ٹھنڈا کیا اور پھر اس کے اندر چپس ڈالے، اور اب میں یہاں پر نکالوں گی، آپ دیکھیے گا کتنے کرسپی اور مزے کے بنے تھے۔ بچوں نے تو بس یہی کھائے اور ان کے ابا کا بھی یہی موڈ تھا کھانے کا۔ خیر یہاں پر میں آپ سے ریکویسٹ کرتی چلوں گی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں، تو اگر ذرا سی بھی اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بس ذرا میرے گلے کو تھوڑا سا اگنور کرنا ہے کہ آج کل اس میں نا ایک عجیب سی خراش سی دوبارہ سے آنے لگ گئی ہے، اور ہمارے تو پتہ نہیں آپ لوگوں کے شہر میں بھی ایسا ہی ہے یا مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا کس کس کے شہر میں ایسا ہے۔ ہمارے تو اتنی دھند پڑ جاتی ہے صبح کو، اور وہ مجھے ایسا لگنے لگ جاتا ہے کہ وہ ساری دھند جو ہے نا وہ جیسے جیسے میں سانس لیتی ہوں نا وہ ویسے ویسے میرے گلے میں جاتی ہے۔ تو موسم تھوڑا سا عجیب سا ہو گیا ہے، پتہ نہیں صبح ٹائم ٹھنڈ ہوتی ہے، دوپہر کو گرمی لگتی ہے، شام کو پھر ٹھنڈ لگنے لگ جاتی ہے، پاؤں ٹھنڈے ہونے لگ جاتے ہیں، بچوں کی بھی سمجھ نہیں آتی کیا پہنانا ہے کیا اتارنا ہے، بہت زیادہ کپڑے پہنا دو تو ان کو گرمی لگنے لگ جاتی ہے، پسینہ آنے لگ جاتا ہے، خود بھی اگر جرسی نہ پہنو تو ایسا لگنے لگ جاتا ہے جیسے ہوا ہڈیوں میں سے گزرتی ہے، جرسی پہن لو تو ایسا لگنے لگ جاتا ہے جیسے ابھی کے ابھی پسینہ آ کے نا مت ماری جاتی ہے، دم گھٹنے لگ جاتا ہے۔
خیر یہ تھوڑا سا سالن میں نے آج نہیں بنایا تھا کیونکہ چپس وغیرہ بنا لیے تھے، تو یہ تھوڑا سا پڑا ہوا تھا، میرا اپنا کوئی موڈ نہیں تھا کھانا کھانے کا، تو ان کے بابا کے لیے ہی تھا، تو یہ سالن پڑا ہوا تھا، وہ کہتے میں یہی کھا لوں گا، آلو اور بیف تھا یہ، تو تھوڑا سا سالن میں نے گرم کر لیا، اور ان کے لیے بس ایک روٹی بنائی تھی، وہ بھی پھر بعد میں انہوں نے نہیں کھائی، وہ کہتے کہ میں چپس ہی کھا لیے تھے انہوں نے بھی، اور میں نے تو چپس بھی نہیں کھائے، بس وہ کھا لیے تھے، صرف ایک کپ چائے پیا، اور یہ اکلوتا پیڑا جس کی میں نے روٹی بنائی تھی یہ بعد میں ویسے کی ویسے ہی پڑی رہ گئی تھی، اب صبح اس کو گھی لگا کے تو اگر موڈ ہوا تو کھا لوں گی یا ساتھ لے جاؤں گی۔ اچھا جی، تو میں نے یہاں پر ایک دفعہ آپ سے پھر ریکویسٹ کرتی چلوں کہ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیو کو لائک کر دیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے گا، اور دعا کریں اللہ مجھے صحت تندرستی دے، پتہ نہیں اس دفعہ کیا ہو گیا ہے کہ یہ دوسرے مہینے کے بعد مجھے پھر بخار ہو گیا ہے، حالانکہ میں خاصی امیونٹی رکھتی تھی، اور اب میں خاصی پریشان ہوں کہ پورا جنی میری پھول لرگی عمر تے مینوں کیڑی بیماری بار بار آن لگ گئی۔ خیر یہ تو تھا مذاق، اور بس یہیں تک تھی میری ویڈیو، اس سے بھی اگر آگے کی لے کے جاؤں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے، سو بہت زیادہ ایڈٹ کر کے اور کٹ وٹ کے اتنی آپ کی خدمت میں پیش ہے، تو بس سبسکرائب ضرور کیجیے گا، تھینک یو، اللہ حافظ۔